أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. گزشتہ جمعے کو تزکیہ نفس کے تعلق سے میں نے گفتگو کی تھی، اور یہ عرض کیا تھا کہ اسلام کی مکمل تعلیمات اور ہدایات کا خلاصہ اور نچوڑ تزکیہ نفس ہے. نفس کی پاکی، دل کی طہارت اور صفائی، اس کے بغیر کامیابی ممکن نہیں ہے. اور اس تعلق سے کچھ باتیں میں نے یہ عرض کی تھیں کہ تزکیہ نفس کے لیے ضروری ہے کہ آدمی اپنے گناہوں سے اللہ کی جناب میں توبہ کرے، عقیدہ توحید کی پختگی اس کے اندر ہو، توحید کو اختیار کرے، شرک سے بچے، سنت کی پیروی کرے اور بدعات سے اجتناب کرے، اسی طرح بد اخلاقیوں سے پرہیز کرے، اخلاق کو اختیار کرے، اسی طرح نمازوں کی پابندی ہے، رمضان کے روزوں کی ادائیگی ہے، صاحب نصاب پر زکوٰۃ کی ادائیگی ہے، اور صاحب استطاعت پر حج کا کے فریضے کی ادائیگی ہے. اسی طرح حقوق العباد کی ادائیگی ہے، بندوں کے بندوں پر جو حقوق ہیں ان کی ادائیگی. یہ تمام چیزیں ہیں جن کو اختیار کر کے آدمی اپنے آپ کو پاک اور صاف کر سکتا ہے، اپنا تزکیہ کر سکتا ہے. اور اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تو خود ہم نے اپنا نقصان کیا، اور ہم اس دنیا میں اور آخرت میں گھاٹا پانے والوں میں شامل ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. آج ہمارے اس دور میں دین کے نام پر بہت سے ایسے کام لوگوں نے ایجاد کر لیے ہیں جن کا ذکر وقتاً فوقتاً ہوتا رہتا ہے اور آپ کو بتایا جاتا رہتا ہے. تزکیہ نفس کے تعلق سے بھی لوگوں نے نئے نئے طریقے ایجاد کیے ہیں. صوفیوں کا ایک طبقہ ہے جس نے اسلام کی ایک بالکل نئی شکل تیار کی ہے، اور ایک متوازی اسلام تیار کر کے کھڑا کر دیا ہے. صوفیوں کے یہاں آپ دیکھیں گے کہ وہاں ذکر اور تزکیہ نفس کے نئے نئے طریقے اپنائے ہوئے ہیں. مثال کے طور پر آج کل بھی ہم دیکھتے ہیں اشتہارات لگتے ہیں، نورانی محفل، ذکر کی مجلسیں، اس طرح کے اشتہارات دیواروں پر لگے ملتے ہیں. اور وہاں کیا ہوتا ہے، لوگ جمع ہوتے ہیں،
لائٹیں بند کر دی جاتی ہیں اور وہاں ہا ہو کی آوازیں لگائی جاتی ہیں، اللہ ہو اللہ ہو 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 کر کر کے وہ جناب خوب آوازیں لگاتے ہیں. پھر اسی طرح ضربیں لگتی ہیں اور اس میں لا الہ الا اللہ کا ورد ہوتا ہے، وہ آدمی گردن گھما کر اور دل کی طرف اشارہ کرتا ہے اپنے سر سے، اس کو ضربے لگانا کہتے ہیں، کہتے ہیں دل کی صفائی ہو رہی ہے. اسی طرح اسی قبیل سے اور بہت سی چیزیں ہیں. جب ہم ان طریقوں کو تلاش کرتے ہیں صحابہ اکرام کی زندگی میں اور صحابہ کے دور میں تو نہیں ملتی. یعنی یہ طریقہ تزکیہ نفس جو ہے یہ ہمیں صحابہ کے دور میں نہیں ملتا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، نہ آپ سے تقریری طور پر ہے، نہ قولی طور پر ہے، نہ عملی طور پر ہے. کسی بھی اعتبار سے اس طریقے ذکر کا اور اس تزکیہ نفس کے طریقے کا کوئی ذکر نہیں ملتا. بہت موٹی اور سیدھی اور سادی بات ہے کہ جس طرح صحابہ کا تزکیہ ہوا اسی طرح ہمارا ہوگا، دوسرا کوئی طریقہ نہیں ہے. صحابہ کا تزکیہ کس نے کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح صحابہ کرام کو تمام تر برائیوں سے، ظاہری اور باطنی برائیوں سے پاک اور صاف کیا، اسی طریقے سے ہماری بھی پاکی اور طہارت ہوگی. دوسرا کوئی طریقہ نہیں ہے، اور وہ ہے اسلامی تعلیمات پر عمل، اسلامی احکامات پر عمل، عقیدہ اور عمل دونوں اعتبار سے ہمیں زندگی گزارنی ہے. تو اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ تزکیہ نفس اسی طریقے سے ہوگا جس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کا کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر و اذکار کے سلسلے میں مکمل ہدایات فرمائی ہیں. ذکر کے تعلق سے میں نے ایک جمعے کو مکمل خطاب بھی کیا تھا. تو ہمیں چاہیے کہ ہم فرائض کے علاوہ ان اذکار کا معمول اپنے اندر بنائیں، ان اذکار کو اپنے معمول میں لائیں جو قرآن کریم میں موجود ہیں یا انبیاء سے منقول ہیں یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں موجود ہیں. وہ اتنے اذکار ہیں، اتنی دعائیں ہیں کہ ہم پڑھتے رہیں گے اور زندگی اسی میں تمام ہو جائے گی. تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم ان اذکار کو اختیار کریں، ان دعاؤں کو اختیار کریں جو قرآن کریم میں ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں ہیں، اور اس اعتبار سے بھی کہ ان دعاؤں میں بڑی برکت ہے، ان اذکار میں بڑی برکت ہے. مثال کے طور پر ایک دعا ہے حضرت یونس علیہ السلام کی. حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ تو آپ کو معلوم ہے کہ اپنی قوم سے ناراض ہو کر اور انہیں عذاب کی اطلاع دے کر اللہ کی اجازت کے بغیر بستی سے نکل گئے. اللہ رب العالمین کو ان کا وہ عمل پسند نہیں آیا کہ حکم الہی کے بغیر انہوں نے بستی کو چھوڑ دیا، قوم کو چھوڑ کر چلے گئے عذاب کی اطلاع دے کر. کشتی میں سوار ہوئے، وہ پوری تفصیل ہے، واقعہ آپ کے علم میں ہوگا. قرآن دازی ہوئی اور ان کو سمندر میں پانی میں ڈال دیا گیا، وہاں مچھلی نے ان کو نگل لیا. حضرت یونس علیہ السلام آزمائش کے اندر ہیں، سخت ترین آزمائش ہے اور تین اندھیروں کے اندر ہیں. ایک اندھیرا رات کا ہے، دوسرا سمندر کا ہے، تیسرا مچھلی کے پیٹ کا ہے. اب حضرت یونس علیہ السلام تین اندھیروں کے اندر ہیں اور آزمائش میں مبتلا ہیں. کیا کیا انہوں نے؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ کو پکارا،
اور اللہ تعالیٰ کی پاکی اور بڑائی اور تسبیح کی، اور اپنے خطاکار اور گناہگار ہونے کا اعتراف کیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اس کا بہت سادہ سا ترجمہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، اے اللہ تو ہی پاک ہے، تیری ذات پاک ہے، یعنی تیری ذات غلطیوں سے پاک ہے، خطاؤں سے پاک ہے، میں خطا کار ہوں، انی کنت من الظالمین، میں ظالموں میں سے ہوں، میں خطا کار ہوں۔ کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کے معبود برحق ہونے کا اعلان کرتے ہیں، اور اس بات کا کہ پروردگار تیری ذات تو خطاؤں سے پاک ہے، غلطیوں سے پاک ہے، میں انسان ہوں، مجھ سے ہی غلطی سرزد ہو سکتی ہے اور میں نے غلطی کی ہے۔ اللہ رب العالمین نے حضرت یونس علیہ السلام کی دعا کو قبول فرمایا اور ان کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دی۔ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ذکر کیا ہے، فرمایا آپ نے، عن سعد رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوۃ ذی النون اذا دعا ربہ وهو فی بطن الحوت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لم يدع بها رجل مسلم فی شیء الا استجاب له رواہ الترمذی و احمد۔ حضرت سعد بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں تھے تو انہوں نے ان الفاظ کے ساتھ دعا کی تھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ کوئی مسلمان، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کوئی مسلمان کسی معاملے میں ان الفاظ کے ساتھ دعا کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو قبول کرتا ہے۔ یہ کتنا بڑا ذکر ہے اور کتنی اہم دعا ہے کہ کوئی بھی مسلمان اپنے کسی بھی معاملے میں اس دعا کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے، اس دعا کے ساتھ اپنے معاملات کو اللہ کے دربار میں رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے۔ آج ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو اس دعا کا اہتمام کرتے ہیں، حضرت یونس علیہ السلام کی اس دعا کا اہتمام کرتے ہیں، اور اللہ نے اس قرآن مجید میں اس بات کو بھی ذکر کیا ہے کہ یونس اگر ہماری تسبیح بیان نہ کرتے، فلولا انہ کان من المسبحین للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون، اگر یونس ہماری تسبیح بیان نہیں کرتے، ہماری پاکی بیان نہیں کرتے، تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے، قیامت تک کسی حالت میں وہ مچھلی کے پیٹ میں رکھے جاتے۔ اتنا بڑا ذکر ہے یہ، اسی لیے فرمایا وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، قرآن کریم میں سورہ انبیاء میں حضرت یونس کے اس دعا کا ذکر ہے، اور اس کے اخیر میں کہا گیا ہے وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح مومنین کو نجات دیتا ہے، اسی طرح مومنین کو بچا لیتا ہے۔ تو یہ اتنا بڑا ذکر ہے کہ ہم اپنی دعا میں اس کو شامل کریں، سخت ترین حالات ہوں تو اس ذکر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکاریں۔ لیکن لوگوں نے اس کو بھی تماشا بنا لیا ہے، ایسے نئے نئے طریقے ایجاد کر لیے ہیں اس کو پڑھنے کے اور اس کے پڑھنے کے اہتمام کے، کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ، اعلان ہوتا ہے، آیت کریمہ کا وظیفہ ہوگا، 125,000 دفعہ پڑھی جائے گی، اب لوگ جمع ہو جاتے ہیں مسجدوں میں، اسی آیت کو کا نام لوگوں نے آیت کریمہ رکھ دیا ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، حالانکہ قرآن کریم کی ہر آیت آیت کریمہ ہے،
تمام آیات آیات کریمہ ہیں قرآن مجید کی، اس آیت کے لیے کوئی خصوصیت نہیں ہے کہ یہی آیت کریمہ. اب لوگ جمع ہوتے ہیں اور چیوں پر بیٹھ کر 125,000 مرتبہ اس کا وظیفہ ہوتا ہے. یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے کہ کوئی مسجد میں اجتماع کرے، جمع ہو لوگ، اور وہاں چیئیں یا گٹھلیاں یا کنکریاں یا دانے رکھے جائیں اور ان پر شمار کر کے اس کو پڑھا جائے. نہیں، ہر شخص اپنے طور پر جتنی مرتبہ چاہے پڑھے، جب دعا کرے تو اس ذکر کو بھی شامل کرے، اور اس ذکر کے ساتھ، اس دعا کے ساتھ اپنی دعا رب العالمین کے دربار میں پیش کرے. یہ ہے مسنون طریقہ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا کے سلسلے میں. اسی طرح ایک اور دعا کا ذکر کرتا ہوں، بہت چھوٹی سی ہے لیکن بہت عظیم ہے، بہت جامع ہے، ہر ایک کو آسانی سے یاد ہو جائے گی. وعن انس رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا قربہ امر یقول یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف ہوتی تھی تو آپ یہ دعا فرماتے تھے، یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث، اے زندہ اور قائم رہنے والے، میں تیری رحمت کے ذریعے مدد طلب کرتا ہوں. یہ دعا کون پڑھتے تھے؟ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے اور دوسری کتابوں کے اندر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. جب آپ کو کوئی تکلیف پہنچتی تھی، کوئی دقت اور پریشانی آتی تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس چھوٹے سے جملے کو، اس دعا کو پڑھتے تھے، یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث، اے زندہ اور قائم رہنے والی ذات، میں تیری رحمت کے ذریعے مدد طلب کرتا ہوں. اللہ کے رسول کس سے مدد مانگ رہے ہیں؟ اللہ رب العالمین سے. یہ توحید کا عقیدہ ہے، توحید کا مسئلہ ہے کہ مدد کس سے مانگی جائے؟ اللہ رب العالمین سے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم اقرار کرتے ہیں سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے کہ اے رب تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے پریشانیوں میں، مجبوریوں میں، دقتیں جب آتی تھیں. یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث، اے زندہ اور قائم رہنے والی ذات، میں تیری رحمت کے ذریعے تجھ سے مدد مانگتا ہوں. اس میں کبھی کبھی لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ استغیث پڑھیں کہ نستغیث پڑھیں. اس کو سمجھ لیجئے، یہ استغیث واحد کا صیغہ ہے. جب ہر آدمی پڑھے اپنے طور پر اکیلا تو اسے استغیث پڑھنا چاہیے، یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث، الف سے حمزہ آئے گا، استغیث. جب ہم دعا کرائیں اور اجتماعی طور پر اس دعا کو پڑھیں تو جمع کا صیغہ استعمال کریں گے، نستغیث کہیں گے، یا حی یا قیوم برحمتی کا نستغیث. یہ اجتماعی طور پر ہے، انفرادی طور پر جب پڑھیں گے تو یا حی یا قیوم برحمتی کا استغیث. اس کے پڑھنے کا کوئی پیمانہ نہیں ہے کہ کتنی مرتبہ پڑھا جائے، آپ دن بھر جتنی مرتبہ چاہیں پڑھیں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، آتے جاتے، آپ پڑھتے رہیے. چھوٹا سا جملہ ہے، پڑھنے میں بہت آسان ہے لیکن بہت جامع ہے. بندہ براہ راست اپنے رب سے کو پکارتا ہے اور اپنے رب سے مدد طلب کرتا ہے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے مدد مانگتے تھے، اس لیے غیروں سے مدد نہیں مانگنی چاہیے. اب لوگ کہتے ہیں کہ صاحب یہاں بھی ایک بہت بڑا شیطانی دھوکہ ہوتا ہے، اور بعض لوگ آج کل ٹی وی چینلوں پر آ کر تقریریں کرتے ہیں اور دھوکہ دیتے ہیں لوگ. ایک مفتی صاحب ہیں، وہ بھی دھوکہ دے رہے ہیں کہ صاحب دیکھیے مدد تو ہم ایک دوسرے کی کرتے ہیں،
تم نے کہا کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے، تو کیا ایک آدمی دوسرے آدمی کی مدد کرتا ہے تو کیا یہ بھی شرک ہوا؟ ایک آدمی دوسرے آدمی کا ساتھ دیتا ہے تو کیا یہ بھی شرک ہوا؟ ایک نابینا شخص ہے، اسے کوئی آدمی وہ کہتا ہے کہ بھائی میری مجھے سڑک پار کرا دو، ایک آدمی اس کا ہاتھ پکڑتا ہے سڑک پار کرا دیتا ہے، تو اس نے مدد کے لیے پکارا کسی کو، تو یہ بھی غیر اللہ کو پکارنا ہے، یہ بھی شرک ہوا؟ تو لوگ اس طرح مغالطے دے کر اور اس طرح شیطانی وساوس پیدا کر کے اور توحید کے اس مسئلے کو ادھر ادھر کرنا چاہتے ہیں، یہ شیطانی دھوکہ ہے۔ دیکھیے مدد طلب کرنے کا جو مسئلہ ہے، دنیا میں آپ جتنے بھی انسان ہیں، ہمیں اللہ رب العالمین نے اس بات کا حکم دیا ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کیا کرو، ایک دوسرے کا تعاون کیا کرو، برائی کے کاموں میں، شر کے کاموں میں تم تعاون مت کیا کرو، مدد مت کیا کرو۔ تو مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ جو چیز ہمارے قبضے میں ہے، جتنا ہم کسی کی مدد کر سکتے ہیں اتنی مدد ہمیں کرنی چاہیے، یہ اللہ کا حکم ہے اور اس کے حکم پر عمل ہے، یہ اس کا شرک و توحید سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم جب یہ کہتے ہیں کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے، تو اس کا معنی یہ ہے کہ غیر اللہ، میں، آپ، پیر، فقیر، پیغمبر، شہید، صدیق، صلحاء، جتنے بھی لوگ دنیا میں ہیں، ان کو ان کاموں کے لیے پکارنا جن کاموں کی طاقت ان میں نہیں ہے، یہ شرک ہے۔ مجھے، میں آپ کو پکاروں، آپ مجھے پکاریں، کسی ایسے کام کے لیے جس کی طاقت اور قدرت میرے اندر نہیں ہے یا آپ کے اندر نہیں، تو یہ شرک ہے، یہ ہے شرک، ایسی مدد میں پکارنا شرک ہے۔ اب ظاہر ہے کہ ایک آدمی کسی کو روزی نہیں دے سکتا، ایک آدمی کسی کو اولاد نہیں دے سکتا، ایک آدمی کسی کو شفا نہیں دے سکتا، ایک آدمی کسی کی روزی میں برکت نہیں کر سکتا، ایک آدمی کسی کو نہ پیدا کر سکتا ہے نہ موت دے سکتا ہے۔ تو ایسے کام، ایسے امور جو انسانوں کی قدرت سے باہر ہیں، انسانوں کی طاقت سے باہر ہیں، ان میں انسانوں کو پکارنا یہ شرک ہے، ان سے مدد طلب کرنا یہ شرک ہے، اور یہ اس سے بھی بڑا شرک ہو جائے گا کہ کسی مردے کو پکارا جائے جسے خود چل کر قبرستان نہیں جا سکتا، جو جسے چار آدمی لے جا کر قبرستان میں، قبر میں رکھتے ہیں، جس میں خود چلنے کی طاقت نہیں ہے، اس سے ہم بیماری میں شفا طلب کریں۔ ابھی اجمیر میں عرس ہوا ہے، ایک کلپ آئی ہے، ایک ویڈیو کلپ، اس کو دیکھ کر رونگٹے کھڑے ہو گئے، اتنا خوف آیا اندر سے، اللہ کی پناہ، ہزاروں لوگوں کا مجمع ہے، اور وہ شخص خواجہ معین الدین اجمیری کو اپنی تمام مصیبتوں اور معاملات کو دور کرنے کے لیے پکار رہا ہے، اللہ تعالیٰ کا نام ہی نہیں لیا اس نے، وہ کہتا ہم آپ کے دربار میں آئے ہیں، ملک کے حالات خراب ہیں، آپ سنبھال لیجئے اس ملک کو، آپ پریشانیاں دور کر دیجئے، ہم آپ کی پناہ میں آئے ہیں، آپ کے بلانے پر آئے ہیں، کیا کیا اس نے نہیں کہا، یہ ہے شرک، یہ ہے کفر، جس کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشانیاں لاحق ہوتی تھیں تو اللہ تعالیٰ کو پکارتے تھے، کسی نبی کو نہیں پکارا، کسی نبی کو نہیں پکارا اپنے سے پہلے کسی نبی کو، ابراہیم علیہ السلام تو ابا تھے، دادا تھے، ان کو نہیں پکارا، آدم علیہ السلام کو نہیں پکارا، نوح علیہ السلام کو نہیں پکارا۔ تو میرے بھائیو، یہ ایسے دھوکہ نہیں کھانا چاہیے، لوگ اس کو ملا دیتے ہیں، جیسا آپ کسی سے پانی مانگا تو یہ بھی شرک ہو گیا، کیوں پانی مانگے، پانی بھی اللہ سے مانگو،
بیٹے کو کہا آپ نے کہ لائیے یا بیوی سے کہا کہ کھانا لے آؤ تو کیوں مانگا تم نے کھانا اس سے، یہ بھی شرک ہو گیا۔ تو یہاں تک لوگ چلے جاتے ہیں اور اسی طرح ایک عام آدمی کو بہکا دیتے ہیں، گمراہ کر دیتے ہیں۔ تو بیوی سے کھانا مانگنا، اولاد سے پانی طلب کرنا، یا اسی طرح اسی قبیل کے جو کام ہیں جو انسانوں کی قدرت میں ہیں، ان کے بس میں ہیں، ان کی طاقت میں ہیں، وہ شرک نہیں ہے، وہ تو اللہ کا حکم ہے۔ بیوی کو حکم ہے کہ شوہر کی خدمت کرے، اولاد کو حکم ہے کہ ماں باپ کی دیکھ بھال کرے، ان کی خدمت کرے، یہ تو عین شریعت ہے۔ یہ شرک کہاں سے ہو جائے گا؟ شرک تو وہ ہے کہ انسان میں وہ طاقت اور قدرت نہیں ہے، وہ چیزیں اللہ کے قبضہ قدرت میں ہیں اور ہم اللہ کو چھوڑ کر انسانوں سے مانگیں، بلکہ مردوں سے مانگیں زندوں کے بجائے۔ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث، اس کو یاد کر لیں اور اپنے معاملات میں شامل کر لیں۔ ایک اور ذکر ہے، عن ابن عباس رضی اللہ عنہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل قالها ابراہیم علیہ السلام حین القی فی النار وقالها محمد صلی اللہ علیہ وسلم حین قالوا ان الناس قد جمعوا لکم فاخشوہم فزادہم ایمانا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یہ بخاری شریف میں روایت ہے حضرت عبداللہ ابن عباس سے، فرماتے ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل، میرے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہی میرا کارساز ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو ان کی زبان پر یہی جملہ جاری تھا، یہی کلمہ جاری تھا، یہی ذکر وہ پڑھ رہے تھے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ فرشتوں نے گزارش کی کہ آپ کہیں تو ہم پانی اس آگ کو بجھا دیں، لیکن انہوں نے فرشتوں سے بھی مدد طلب نہیں کی، بلکہ صرف براہ راست اللہ کو پکارا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، میرے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہی میرا کارساز ہے۔ آگ نے نہیں جلایا، ہوں پورا واقعہ آپ کے علم میں ہے۔ اس حدیث میں بیان کرتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس کہ اسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہ ذکر پڑھا کرتے تھے۔ غزوہ بدر کے موقع پر جب ابو سفیان نے بعض لوگوں کے ذریعے افواہ پھیلائی کہ مکے والوں نے بہت ذخیرہ کر لیا ہے اسلحے کا، بہت ساز و سامان جمع کر لیا ہے اور اب تمہاری خیر نہیں ہے، تو جب یہ اطلاع لوگوں کو پہنچی تو قرآن کریم نے اس کو ذکر کیا ہے، ان الناس قد جمعوا لکم فاخشوہم فزادہم ایمانا، کہ جب یہ خبر لوگوں کے درمیان آئی اور یہ کہا گیا ان سے کہ بہت کچھ جمع کر لیا گیا ہے، اب ڈر جاؤ تم لوگ، تو وہ اللہ کے بندے ڈرے نہیں، بلکہ یہ بات سننے کے بعد ان کے ایمان میں اضافہ ہو گیا، ان کا ایمان بڑھ گیا، اور ان لوگوں نے کہا، مسلمانوں نے کیا کہا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہی ہمارا کارساز ہے۔ میرے بھائیوں، مصیبت میں، پریشانی میں، دقتوں میں اس وظیفے کو اختیار کرنا چاہیے اور اللہ رب العالمین پر مکمل بھروسہ ہونا چاہیے، اعتماد اور یقین اللہ پر بھرپور ہو، اور اس جملے کو، اس کلمے کو مسلمان پڑھیں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے، تو اس کی برکت اتنی ہے کہ دشمن اپنے حملے میں پسپا ہو جائے گا، دشمن اپنی تمام تر پلاننگ میں فیل ہو جائے گا۔ ہم کر کے تو دیکھیں، اللہ پہ بھروسہ تو کریں، آج ہمارا بھروسہ اللہ تعالیٰ پہ نہیں، ہمارا توکل اللہ پر نہیں ہے، تو اللہ پر یقین ہو اور پڑھیں ہم اپنی زبان سے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہی ہمارا کارساز ہے، بگڑی بنانے والا وہی ہے، ہمارے حالات کو سدھارنے والا وہی ہے، ہماری مدد کرنے والا وہی ہے، ہم اسی کی طرف رجوع ہو رہے ہیں، اسی سے لو لگائے ہوئے ہیں، ہم اس سے اپنا تعلق تو جوڑیں۔ آج پوری امت کا حال یہ ہے کہ اللہ سے تعلق کمزور ہو گیا ہے،
اللہ سے تعلق ڈھیلا ہو گیا ہے، اس کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، کوئی پریشانی کوئی دقت نہیں. اسی طرح ایک اور ذکر ہے صحیح بخاری میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے، عن انس رضی اللہ عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھا کرتے تھے، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. قرآن کریم میں کی یہ آیت ہے، قرآن کریم میں اس کو ذکر کیا گیا ہے، فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ أُولَئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِمَّا كَسَبُوا وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ. یعنی بعض لوگ وہ بھی ہے جو کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں دے، یعنی صرف دنیا مانگتے ہیں، صرف دنیا مانگتے ہیں، آخرت نہیں مانگتے. تو ایسے لوگوں کی برائی بیان کی گئی کہ ایسے لوگوں کا حال یہ ہے کہ آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا، آخرت میں ان کے لیے کچھ نہیں ہوگا جو صرف دنیا مانگتے ہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں نیکی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما اور ہمیں عذاب جہنم سے بچا لے. یہ وہ لوگ ہیں، اولئک لہم نصیب مما کسبوا واللہ سریع الحساب. یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے ان کے اعمال کا حصہ ہے اور اللہ جلد حساب لینے والا ہے. یہ چھوٹی سی دعا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کی روایت کے مطابق اس میں اللہم بھی شامل کیا ہے، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس کے بقول اس کو اکثر پڑھا کرتے تھے، تو اس دعا کو بھی ہم اپنا معمول بنائیں. اس میں دنیا کی بھلائی اور آخرت کی بھلائی دونوں طلب کی جا رہی ہے، بندہ دونوں مانگتا ہے، دنیا بھی اور آخرت بھی، اور یہی بندہ کامیاب ہے جو دنیا کی بھلائی مانگے اور آخرت کی بھلائی مانگے، جس کی دنیا بھی بھلی ہو اور آخرت بھی بھلی ہو. دنیا کی بھلائی کا یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ بہت عالیشان مکان ہو، بہت کروفر ہو، لاکھوں اربوں روپے ہوں، گاڑیاں ہوں، نوکر چاکر ہوں، یہ دنیا کی بھلائی نہیں ہے. اگر کوئی اس کو دنیا کی بھلائی سمجھتا ہے تو خام خیالی میں ہے. دنیا میں رہتے ہوئے آدمی مسلمان رہے، موحد رہے، متبع سنت رہے، صحیح عقیدے اور عمل کا حامل رہے، یہ حقیقت میں دنیا کی بھلائی ہے. اور یہی انسان کامل انسان ہے، یہی انسان حقیقت میں اللہ کا پسندیدہ انسان ہے. جسے اللہ کی رضا حاصل ہو جائے اس سے بڑا کون ہو سکتا ہے. تو یہ بنگلے، یہ کوٹھیاں، یہ مکان، یہ کروفر، یہ نوکر، یہ سب کچھ نہیں ہے، یہ تو اور آزمائش ہے لوگوں کے لیے جس کو لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں. عبرت کا مقام ہے یہ کہ اس سے ڈرنا چاہیے لوگوں کو کہ یہ دنیا ہے، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ آدمی صرف دنیا اور دنیا میں اللہ کو بھول جائے، آخرت کو بھول جائے، سنت کو بھول جائے، شریعت کو بھول جائے. اس سے بچنا چاہیے اور اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. فرعون کو تو یہی ہوا تھا، فرعون نے جو بغاوت کی تھی اللہ رب العالمین کی توحید سے، وہ دولت کا نشہ تھا، حکومت کا نشہ تھا، اور بے شمار فوج کا نشہ تھا، جسے اللہ نے ایک کان میں ڈبو دیا، برباد کر دیا. اس نبی کے مقابلے جس کی پرورش بھی اس کے گھر میں نہیں ہوئی، جس نے قسم پرسی کی زندگی گزاری، دوڑتے رہے، بھاگتے رہے، کہاں مصر سے مدین گئے اور وہاں سے پھر واپس آئے، دقتوں اور پریشانیوں کا سامنا کرتے رہے، اس نبی کے مقابلے
اس تخت و تاج والے فرعون کو اللہ نے ڈبو دیا. اس لیے میرے بھائیو دنیا کی بھلائی حقیقت میں یہ ہے کہ آدمی صحیح عقیدے پر ہو، صحیح منہج پر ہو، اسلام پر ہو اور اسلام کی تعلیمات کے مطابق اس کی زندگی گزرے، اور اسی کے ساتھ آدمی آخرت کی بھلائی اللہ سے مانگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے مسائل میں جو یہ آیت ہے قرآن مجید میں، جہاں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے، اس سے پہلے اور اس کے بعد بھی حج کے مسائل بیان کیے گئے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کے ایک حصے میں اس دعا کو مقرر فرما دیا کہ رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک جب پہنچو تو ربنا آتنا فی الدنیا پڑھو، بقیہ چکر کے حصے میں جو چاہو پڑھتے رہو، کوئی ذکر متعین نہیں ہے. تو بہرحال ہم ان اذکار کو اپنا معمول بنائیں، اللہ سے دعا مانگیں اللہ ہمیں توفیق دے، اور کوشش کریں کہ مسنون اذکار کا اہتمام کریں، مسنون دعاؤں کا اہتمام کریں. اور یہ جو خرافات لوگوں نے ذکر بالجہر کے نام پر اور ذکر کی مجلسوں کے نام پر اور نورانی محفلوں کے نام پر ایک معاشرے میں پیدا کی ہوئی ہیں، ان سے بچیں اور لوگوں کو سمجھائیں، جہاں تک بھی بات پہنچا سکیں پیغام کو پہنچانا چاہیے اچھے سے اچھے انداز میں. اللہ تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے اور شرک و بدعات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور.